अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम ग्रुप के मेंबर्स, बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। पिछले तकरीबन 4-5 दिन से आप लोग राजा साहब की वीडियोस तवातुर से देख रहे हैं। तकरीबन डेली ही उनकी वीडियोस आ रही हैं। आप लोगों के सवालात को मद्देनज़र रखते हुए वो वीडियो बनाकर उनमें जवाब दे रहे हैं। और हस्बे साबिक राजा साहब ने बड़े ही एहसन अंदाज में आप लोगों के चीदा चीदा सवालात के जवाबात दिए हैं। मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों की इससे बेहतरीन रहनुमाई हो जाएगी। और आपसे गुजारिश भी है कि आप जहाँ भी जिस ग्रुप में भी मौजूद हों, राजा साहब की ये वीडियोस और ख़ास तौर पर आज आने वाली वीडियो जो आई है, इसको लाजमी शेयर करें। देखें, ये एक सवाब का काम भी है, इसलिए कि अभी भी बहुत सारे ऐसे मुतासरीन हैं कि जिनको अवेयरनेस है ही नहीं, उनको नहीं पता कि करना क्या है, एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या है। फिर लोगों के ज़ाती मसाइल भी होते हैं, आपको पता है। तो वो जब ये वीडियोस देखेंगे तो उनको उनके तकरीबन हर सवाल का जवाब इसमें मिल जाएगा। तो इसका सवाब आपको भी मिलेगा। उम्मीद है मेरी इस गुजारिश पे आप लोग ज़रूर अमल करेंगे। और आप लोगों को याद होगा कि मैं पिछले 1 साल से और खालिद फारूक भाई पिछले 1 साल से आप लोगों को बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि एप्लीकेशन दें, किसी भी सूरत में एप्लीकेशन दें। क्योंकि हमें तो अल्लाह पर पूरा भरोसा था, है और इंशाअल्लाह रहेगा कि ये मसला अल्लाह ताला ज़रूर हल करेगा। लेकिन आप लोगों ने बेशक बड़ी मकदार में एप्लीकेशंस दी, लेकिन जो तेज़ी अभी दिखाई जा रही है कि एजाज भाई परेशान हो गए हैं, इतना उनके ऊपर बर्डन आ गया है। तो अगर आप लोग पिछले 1 साल से एप्लीकेशंस का सिलसिला प्रॉपर रखते तो मेरा ख्याल है अब एंड में आके इतना बर्डन एजाज साहब पे ना होता। अब प्रॉब्लम ये है कि एजाज साहब भी जितनी उनकी ताकत है, तवानाई है, जितना उनके पास वक्त अवेलेबल है, वो यकीन कीजिए उससे ज़्यादा आप लोगों के साथ ताउन कर रहे हैं इन एप्लीकेशंस के सिलसिले में। लेकिन एक बंदा है, अलादीन का चिराग वाकई उनके पास नहीं है, तो वो कितना बर्डन जो है बियर कर सकता है। तो अब मजबूरन एजाज साहब को बहुत से लोगों को रिफ्यूज़ करना पड़ रहा है कि वो खुद अपनी एप्लीकेशन या तो फिर ऑनलाइन सबमिट करवाएं या फिर पैटर्न ग्रुपों में शेयर है उसके मुताबिक एप्लीकेशन तैयार करके और रजिस्टर्ड डाक के ज़रिए भेज दें। तो ये सिचुएशन ना बनती अगर शुरू से ही एप्लीकेशन के सिलसिले को प्रॉपर जारी रखा जाता। बहरहाल जो होना था वो तो हो गया। मैं फिर भी एजाज भाई से आप लोगों की खातिर दरख्वास्त कर रहा हूँ इस वॉइस में कि एजाज भाई जहाँ तक हो सके कोऑपरेट कीजिए। मुझे बखूबी अंदाज़ा है कि आपने इस साल भर में किस तरह बर्डन उठाया है। एक अजीम काम आपने सरअंजाम दिया है। आपकी टांगें खींची गईं, आपके ऊपर तंज के तीर बरसाए गए, मुख्तलिफ ग्रुपों में किरदार कशी की गई, 1,000 रुपए को मसला बनाया गया। बस ये अब सबकी अपनी अपनी अकल है ना। हम और आप तो दुआ ही कर सकते हैं एजाज भाई के अल्लाह सबको नेक हिदायत दे। मसला मुतासरीन का है, पैसे मुतासरीन को मिलने हैं। एप्लीकेशन के प्रोसेस पे मैंने पहले भी कई मरतबा बताया इन लोगों को कि अगर आप चीदा चीदा अमाउंट जोड़ लें तो भी 1,000 रुपए से ज़्यादा तो आपका घर बैठे खर्चा आ जाता है जब आप खुद एप्लीकेशन बाई डाक भेजते हैं, बाई पोस्टल सर्विस। अब जो लोग आपके खिलाफ ग्रुपों में ख़वातीन व हजरात इस किस्म की बातें कर रहे हैं तो उनको भी बखूबी अंदाज़ा है कि ख़र्चा इससे ज़्यादा होता है। लेकिन बस वही वाली बात है कि शर तो है ना हमारे मुआशरे में
جہاں خیر ہے تو وہاں شر بھی ہے، یہ خیر اور شر اس نے ساتھ ساتھ ہی چلنا ہے قیامت تک۔ تو ایسی باتوں کو دل پہ ہرگز نہ لیجیے۔ آپ نے جو کام کیا ہے نا اعجاز بھائی، یقین کیجئے اس کا صلہ میں خالد فاروق بھائی آپ کو کبھی نہیں دے سکتے۔ اس کا صلہ یقیناً ہمارا رب آپ کو دے گا۔ دل سے دعائیں نکلتی ہیں اعجاز بھائی آپ کے لیے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو بچوں کی خوشیاں دکھائے۔ آپ نے نیک نیتی کے ساتھ جس طرح اس کام کا بیڑا اٹھایا اسے پورا کر کے دکھایا ہے۔ بہرحال میں آپ تمام متاثرین سے عرض کر رہا ہوں کہ کوشش کیجئے کہ پوسٹل سروس یوز کر لی جائے، لیکن ٹی سی ایس یوز نہ کیجیے گا۔ ٹی سی ایس پرائیویٹ سروس ہے، اتنی ریلائبل نہیں ہے۔ سرکاری سروس استعمال کیجیے، سرکاری ڈاک خانہ، اور اپنی اپلیکیشنز پوسٹل سروس کے ذریعے بھیجیں، رجسٹری کریں۔ انشاءاللہ تعالی اب یہ مسئلہ آپ کو پتہ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، ادارے کا تعاون بھی دیکھ رہے ہیں، ادارے کی اب رفتار بھی بڑھ چکی ہے، تو انشاءاللہ تعالی اب یہ مسئلہ جو ہے اپنے حل کی طرف جا رہا ہے۔ اللہ آپ سب کو بہت بہت خوش رکھے، اور اسپیشلی راجہ صاحب، ویری ویری تھینک یو۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، آپ نے بے انتہا تعاون کیا ہے۔ ڈے فرسٹ سے جس وقت میری اور خالد فاروق بھائی کی آپ کے ساتھ ایفیلیشن ہوئی ہے، ری یونین ہوئی ہے، بہت سے لوگوں نے اعتراض کیا۔ آج بھی حیدرآباد سے ایک صاحب نے مجھے کال کی، وہ خالد فاروق بھائی بھی ان کو جانتے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا، اور انہوں نے کال کر کے کہا کہ شاہ صاحب آپ کو یاد ہے جس وقت آپ کی راجہ صاحب کے ساتھ ری یونین ہوئی تھی تب بھی میں نے آپ کو کال کی تھی؟ میں نے کہا بالکل مجھے یاد ہے آپ نے کال کی تھی۔ کہنے لگے اور اس وقت میں آپ سے ناراض ہوا تھا، اور میں نے یہاں تک آپ کو کہا تھا کہ میں تو آئندہ آپ سے اور خالد فاروق بھائی سے بات بھی نہیں کروں گا کہ آپ نے راجہ صاحب کے ساتھ جو ہے ری یونین کیا ہے۔ تو آپ نے جواب دیا تھا کہ انشاءاللہ وقت آئے گا، آپ دیکھیں گے کہ ہمارا فیصلہ غلط نہیں ہے۔ تو شاہ صاحب آج میں نے آپ کو کال اس لیے کی ہے کہ میں معذرت چاہتا ہوں، میں نے اس وقت بڑے غلط الفاظ کہے تھے۔ واقعی آپ کا فیصلہ درست تھا، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کس طرح راجہ صاحب جو ہے اس وقت پبلک کی خدمت کر رہے ہیں۔ میں آپ کا اور خالد فاروق بھائی کا اسپیشلی شکر گزار ہوں شاہ صاحب۔ تو بس کیا کہوں راجہ صاحب، لوگ ہیں، پبلک ہیں، سادہ ہیں، پھر ان کو ورگلانے اور بہکانے والے بھی تو انہی گروپوں میں آپ کو پتہ ہے پائے جاتے ہیں، تو انسان بہکاوے میں آ ہی جاتا ہے۔ تو جو نیک نیتی سے کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہوتا ہے، اور آنے والا وقت سب کچھ واضح کر دیتا ہے کہ کون کہاں غلط تھا، کون کہاں صحیح تھا۔ آج یہی ماشاءاللہ متاثرین ہیں، اب ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ مسئلہ ہمارا حل کی طرف جا رہا ہے، اور کن کی وجہ سے جا رہا ہے؟ راجہ صاحب کی وجہ سے جا رہا ہے، چودھری خالد فاروق، قمر زیدی اور اعجاز بھائی کی وجہ سے جا رہا ہے۔ تو لوگوں کو اپنے سابقہ رویے پہ پشیمانی بھی ہے، پچھتاوا بھی ہے۔ ہمارے دل اور ہمارے دل کے دروازے آج بھی سب کے لیے کھلے ہیں، اور امید ہے اعجاز بھائی اس سلسلے کو آپ جاری رکھیں گے، اور کوشش کیجئے کہ جتنا زیادہ آپ برڈن لے سکتے ہیں لے لیں، کیونکہ اینڈ نزدیک ہے۔ اس کے بعد اور ابھی بھی لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، لوگ دل سے آپ کو دعائیں دے رہے ہیں، اور میں پرسنلی اعجاز بھائی آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں، چودھری خالد فاروق بھائی کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ ایفرٹ شروع کی 1 سال پہلے مجھے کال کر کے، اور پھر میں اور خالد بھائی دوبارہ ایک ساتھ گروپوں میں ایکٹیو ہوئے، راجہ صاحب ہمارے ساتھ جوائن ہوئے، اعجاز بھائی ہمارے ساتھ جوائن ہوئے، اور ماشاءاللہ فینٹاسٹک فور نے وہ کر دکھایا ہے کہ جس کی امید متاثرین کو ہرگز نہیں تھی۔ الحمدللہ، بہت شکریہ آپ سب کا۔